अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। अल्लाह आपको हमेशा खुश खुर्रम रखे, आपकी जायज़ तमन्नाओं को और जायज़ ज़रूरतों को अल्लाह ताला हमेशा पूरा करता रहे। आमीन सुम्मा आमीन। चलिए आ जाते हैं कहानी की तरफ। वो पांचों दायरे की सूरत में एक दूसरे के सामने बैठे डिनर एंजॉय कर रहे थे। आदिल को कंपनी की जानिब से ऑफिस के करीब ही घर मिल रहा था। वो लोग अनकरीब उस घर में शिफ्ट होने वाले थे। आज का डिनर इसी खुशी में आदिल की तरफ से था। यार वैसे ये घर याद तो बहुत आएगा हमें, हैदर ने कहा। आदिल ने चिकन पीस को रायते में गोता लगाकर दांतों की नज़र करते हुए कुन अखियों से हैदर को देखकर उसके जुमले पर गौर किया। एक बड़ा सा पुरसोच हुंकारा भरा, फिर गोया हुआ। ऐसा कर जिगर, तू भाभी के साथ अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी का आगाज़ इसी घर से कर ले, कैसा रहेगा? कहकर दांत तलब नज़रों से तमाम लोगों की तरफ देखा। हैदर के दांतों में एक हड्डी आकर कड़क की आवाज़ के साथ अंजाम को पहुंची। आदिल के जुमले ने सख्त तकलीफ पहुंचाई थी उसे। मनहूस आदमी, तेरे मुंह में खाक। अल्लाह न करे जो मैं अपनी नई नवेली ज़िंदगी का आगाज़ इस घर से करूं। मैं तो यूं ही एक बात कह रहा था, अच्छा बुरा वक्त गुजारा है इस घर में आखिर। बुरा वक्त, सिर्फ बुरा ही वक्त गुजरा है यहाँ पर। अच्छा वक्त गुजारने तो हम अपने अपने घर जाते थे। अहसन ने ज़ुबान खोली। अच्छा यारो, कोई मुझे मेरे मसले का हल तो बता दो। आदिल को अचानक ही वो बात याद आ गई जिसने इसे कई दिन से परेशान कर रखा था। सो मदद तलब नज़रों से दोस्तों को देखा। मसला बयान किया जाए, अहसन ने इंतहाई संजीदगी से दरियाफ्त किया। यार भाई भाभी पीछे ही पड़ गए हैं कि इस वीकेंड घर पर आओ। 5-6 दिन से टेलीफोन कॉल्स का तांता लगा हुआ है। तो चला जा, घर ही तो बुला रहे हैं ना, कोई कश्मीर पे तो नहीं भेज रहे हैं जिहाद करने जो तेरी जान पर बनी हुई है। काफ़ी देर से खामोश मुहिबुल्लाह ने ज़बान खोली। नहीं जानना चाहता मैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने माँ बाप के बाद मेरा घर मेरे लिए अजनबी कर दिया। ईद बकरीद मेरे जाने पर मुंह बनाते थे, फ्रिज लॉक कर देते थे कि कहीं मैं कुछ निकाल कर खा न लूँ। मेरे पहुँचते ही इनके चेहरों पर सवाल रकम होता था कि वापस कब जाओगे। शिद्दत जज्बात से आदिल का चेहरा सुर्ख हो गया। तो फिर अब क्यों इतनी याद सता रही है आपकी? अनस ने अचंभे से पूछा। बसरे रोज़गार होते ही मेरा स्टेटस बदल गया है। ये मेरी ज़ात नहीं, ये मेरी नौकरी और उससे मिलने वाली मुराआत है जिन्होंने अचानक ही इतना अहम बना दिया है मुझे। चलो किसी बहाने ही सही आपकी अहमियत का अंदाज़ा तो हुआ उन लोगों को। सिर्फ अहमियत का अंदाज़ा नहीं हुआ, और भी कई तरह की फ़िक्रें मेरे बारे में सताने लगी हैं उनको। मसलन, अहसन ने दिलचस्पी लेते हुए पूछा। मसलन ये कि न मालूम मेरी कंपनी किस किस्म की है, मैं जिन लोगों के साथ में रहता हूँ। उंगली से उन सब की तरफ इशारा किया। वो किस कुमाश के लोग हैं। असल फ़िक्र ये है कि कहीं सारी तनख्वाह तुम लोगों पर न लुटा दो। आदिल ने कुछ इस अंदाज से कमर पर हाथ टिकाकर कहा कि हसन की हंसी छूट गई। ऐसा कर लाले, ये मौलवी के साथ एक सेल्फी लेकर भाई भाभी को भेज दे, उससे ज़रा इम्प्रेशन बहुत बेहतर हो जाएगा तेरा, हैदर बोला। इससे पहले कि आदिल कोई जवाब देता, इसका मोबाइल गुनगुनाने लगा। जेब से निकालकर स्क्रीन देखी, भाभी कॉलिंग जगमगा रहा था। सुबह से कोई तीसरी बार कॉल आ रही थी, एक बार भी रिसीव नहीं की थी मैंने। आदिल ने बेजारी से मोबाइल को देखा। फ़ोन तो सुन ले, मुहिबुल्लाह बोला। मैं नहीं सुन रहा, फिर वही इसरार होगा कल आ जाओ, आदिल ने सर झटका। यार एहसन, ऐसा कर, फ़ोन रिसीव करके कह दे कि मैं कहीं बाहर गया हूँ, मोबाइल घर पर रह गया है। ना बाबा ना, अहसन ने दोनों कानों को हाथ लगाया। मैंने झूठ बोलने से तौबा कर ली है। अच्छा, कब से? आदिल ने खुनख्वार नज़रों से उसे घूरा। आज और अभी और इसी वक्त से। सोच ले, तुझे भी कभी ज़रूरत पड़ सकती है, आदिल ने उसे याद दिलाना चाहा। फ़ोन बज कर खामोश हो चुका था। सोच लिया, अहसन ने हड्डी एक तरफ रखते हुए फ़ौरन सोच लिया। फ़ोन एक मरतबा फिर गुनगुनाने लगा। ला, मेरी बात करवा दे, हैदर ने उस फ़ोन लेने के लिए हाथ उस मोबाइल की तरफ बढ़ा दिया। मैंने तो झूठ बोलने की कसम नहीं ली है। वैसे भी तूने भी मेरी खातिर बहुत सारे झूठ बोले हैं मेरे खालू से।
احسان کا بدلہ احسان، کہتے ہوئے حیدر نے عادل کے ہاتھ سے فون لے لیا۔ جی السلام علیکم۔ حیدر نے سیل فون پر بولنا شروع کیا۔ دراصل وہ تو کہیں باہر گیا ہوا ہے، موبائل ادھر ہی چارجنگ پر لگا رہ گیا۔ جی یہ تو نہیں معلوم کب تک واپس آئے گا۔ اصل میں کہہ رہا تھا کہ چھٹی کا دن بھائی بھابھی کے ساتھ گزارنا ہے، تو بچوں کے لیے کھلونے اور کچھ دوسری شاپنگ وغیرہ کرنا ہے۔ عادل کی آنکھیں آخری حد تک پھیل کر باہر آ گئیں۔ کمبخت میر جعفر، زیر لب وہ اور بھی کئی نازیبا القابات سے نوازا۔ جی میں یاد سے بتا دوں گا، اللہ حافظ۔ فون بند کر کے عادل کی سمت بڑھا دیا۔ عادل نے اسے گھورا۔ یار غدار، کیا بکواس تھی یہ؟ بکواس نہیں کہتے اسے، بری بات۔ بھابھی بہت تاکید سے کہہ رہی تھی کہ عادل سے کہنا کھانے پر ٹھیک ٹھاک اہتمام کر رہی ہوں، ضرور آ جائے گھر۔ میں اس بکواس کی بات کر رہا ہوں جو تو فون پر کر رہا تھا۔ اچھا وہ، میں نے بتایا تو تھا کہ میں نے توبہ نہیں کی ہے جھوٹ بولنے سے۔ ویسے بھی اس سے بہتر موقع کون سا ہو سکتا تھا تیرا احسان اتارنے کا؟ حیدر نے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا۔ عادل کا بس نہیں چل رہا تھا کہ حیدر کو کچا ہی چبا جائے۔ اس سے تو بہتر تھا کہ میں موبائل سائلنٹ پر ہی رہنے دیتا۔ عادل افسوس سے ہاتھ مل رہا تھا۔ چل بس کر دے، تھوڑا ضرب بڑا کر لے اپنا۔ دوسروں کے غلط رویوں کو نظر انداز کرنا ہی اصل جہاد ہے۔ جو انہوں نے کیا بھول جا۔ محب اللہ نے اس کے کندھے کو ہلکا سا دباتے ہوئے کہا۔ بہت آسان ہے نظر انداز کرنا اگر دوسروں نے کرنا ہو تو۔ عادل نے سر جھٹکا۔ چل غصہ تھوک دے، اب جو ہونا تھا ہو گیا۔ تو جانے کی تیاری کر اور بازار کا چکر لگا لے۔ احسن نے مفت مشورہ دیا۔ کیوں بازار کا چکر کیوں لگانا ہے؟ میں بر دکھوے کے لیے تھوڑی جا رہا ہوں۔ نہیں، بازار کا چکر بچوں کے کھلونے اور ضروری شاپنگ کے لیے لگا لے۔ حیدر نے دانت نکالے۔ اندر کر دانت ورنہ توڑ کر ہاتھ میں دے دوں گا۔ عادل جارحانہ تیور کے ساتھ اس کی طرف بڑھا۔ حیدر نے دانت جلدی سے اندر کر دیے۔ ہیں؟ کیا؟ کیوں؟ سب منہ کھولے عادل کی بات پر رد عمل ظاہر کر رہے تھے۔ عادل نے کندھے اچکا کر لا علمی کا اظہار کیا۔ اور تو اور ازل کا پرسکون اور خاموش محب اللہ بھی حیرت کی زیادتی کے سبب پتھر کا بت بنا بیٹھا تھا۔ یعنی کہ واقعی کچھ اس قسم کے تاثرات ان کے چہرے پر لکھے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ کیا بات تھی؟ صرف اتنی کہ عادل کے بھائی نے فون کر کے عادل سے کہا تھا کہ اپنے ساتھ اپنے ان تمام دوستوں کو بھی لے کر آئے جو اس کے ساتھ رہتے ہیں۔ وہ ان تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے برے بھلے وقت میں عادل کا اتنا خیال رکھا تھا۔ تمام لوگ متذبذب تھے۔ عادل کے گھر ان کا کیا کام بھلا؟ مگر عادل بضد تھا، جائے گا تو ان سب کے ساتھ ہی جائے گا۔ چاروں ناچار سبھی تیار ہو گئے جانے پر۔ انس اور حیدر اگلی 2 سیٹوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے بالکل پیچھے احسن اور عادل تھے۔ محب اللہ کو سب سے آخری میں جگہ ملی تھی، سو وہ ان سے خاصا دور تھا۔ یہی کوئی 2.5 گھنٹے کا سفر تھا۔ سفر تمام ہونے کو تھا، زیادہ سے زیادہ 15-20 منٹ میں وہ اپنی منزل مقصود تک پہنچ جاتے۔ جب عادل کی سیل پر بھائی کی کال آئی، وہ عادل کے آنے کا کنفرم کر رہے تھے۔ جی بھائی، بس پہنچنے والا ہوں۔ اچھا سنیں، وہ میرے ساتھ کچھ مہمان بھی ہیں، میرے دوست ہیں میرے ساتھ جو میرے ساتھ رہتے ہیں۔ انہیں بہت اشتیاق تھا آپ لوگوں سے ملنے کا، سو ساتھ ہی آ رہے ہیں میرے۔ بات کر کے فون بند کر دیا۔ تو نے ہم سے جھوٹ بولا کہ بھائی نے بصد اصرار ہمیں آنے کے لیے کہا ہے؟ احسن کا غصے کے مارے برا حال تھا۔ ہاں، سکون سے کہتے ہوئے عادل نے کھڑکی سے باہر دوڑتے مناظر کو دیکھا۔ کیوں؟ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ عادل کو چلتی گاڑی سے دھکا دے دے۔ کیونکہ جھوٹ بولنے سے توبہ تو نے کی ہے، میں نے تو نہیں کی ہے۔ اس کے اطمینان میں رتی بھر بھی فرق نہ آیا۔ تجھے شرم نہ آئی ایسا بیہودہ مذاق کرتے ہوئے؟ نہیں، عادل کا سکون قابل دید تھا۔ ابے کس چیز کا بدلہ لیا ہے تو نے ہم سے؟ حیدر نے گردن گھما کر عادل کو گھورتے ہوئے کہا۔ تیرے کل والے جھوٹ کا۔ عادل نے جتاتی نظروں سے حیدر کو دیکھا۔ حیدر نے جلدی سے منہ آگے کر لیا۔ اف عادل بھائی، انس کا رہا، ہم اور بن بلائے مہمان، اف، صرف ایک محب اللہ تھا جو ہر بات سے بے خبر تھا۔ وہ سب ایک چھوٹا سا قافلہ محسوس ہو رہے تھے۔ عادل نے کال بیل پر انگلی رکھی۔ باقی سب کو تو کچھ نہ کچھ اندازہ ہو رہا تھا صورتحال کا۔
صرف ایک محب اللہ تھا جو بالکل ہی بے خبر تھا۔ دروازہ عادل کے بھائی نے کھولا۔ دروازے کے سامنے سے ہٹ کر ان لوگوں کو اندر آنے کا راستہ دیا۔ عادل ان سے بغل گیر ہوا اور باری باری سب سے ان کا تعارف کروایا۔ عادل بھائی کی معیت میں ان لوگوں کو لے کر ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ ہی رہا تھا کہ بھابھی عادل سے ملنے کچن سے باہر آئیں اور اتنے بہت سارے لوگ دیکھ کر دوبارہ سے کچن میں گھس گئیں۔ عادل کے بھائی نے کمال ہوشیاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے بیگم کو عادل سے ہوئی آخری گفتگو کے بارے میں بھنک بھی نہیں پڑنے دی تھی۔ وہ بدمزگی جو 20 منٹ بعد ہونی ہے وہ پہلے سے کیوں ہو بھلا؟ بس یہی سوچ کر نہیں بتایا تھا۔ سو بھابھی تو اتنے بہت سارے لوگوں کو دیکھ کر تو گھبرا گئی۔ ان کی نظر سب سے پہلے عادل کے برابر کھڑے محب اللہ پر پڑی تھی، باقی کسی کو وہ دیکھ نہیں پائی تھی۔ اجی سنتے ہیں؟ ان کی پاٹدار آواز پر ہی نہال بھائی باہر کو بھاگے۔ یہ عادل تبلیغی جماعت والوں کو ساتھ لے کر کیوں آ گیا؟ انہوں نے اپنا والیوم کم کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ محب اللہ بیچارہ تو اس تخاطب پر ہی گھبرا سا گیا تھا۔ عادل نے بہرے کیف بہت لطف اٹھایا ان کے اس جملے کا۔ تبلیغی جماعت والے نہیں ہیں وہ، اس کے دوست ہیں، اس کے ساتھ رہتے ہیں وہ وہاں، بھائی منمناتی ہوئی آواز میں ان سے کہہ رہا تھا، اور ان کی آواز یہ لوگ بخوبی سن رہے تھے۔ میں ذرا بھابھی سے مل کر آتا ہوں۔ عادل ڈرائنگ روم سے باہر چلا گیا۔ پیچھے حیدر نے محب اللہ کو عادل کی کمینگی کے بارے میں پوری بریفنگ دی، جس کی ضرورت نہیں تھی کیونکہ صاحب خانہ کی آوازیں نہایت ہی آرام سے ان تک پہنچ رہی تھیں۔ عادل کے سلام کے جواب میں بھابھی نے اس پر چڑھائی کر دی۔ یہ تمہیں کیا سوجھی جو اتنا لشکر اٹھا کر ساتھ لے آئے ہو؟ اصل میں بھابھی یہ لوگ میرے بغیر نہیں رہتے ہیں، تو میں اس لیے انہیں ساتھ ہی لے کر آ گیا کہ بیچارے میرے بغیر کیسے رہیں گے پورا دن۔ وہ سب چشم تصور سے عادل کی بتی سی دیکھ رہے تھے۔ میں نے تو اتنی بڑی فوج کے کھانے کا کوئی انتظام نہیں کیا ہوا ہے۔ بھابھی کی آواز اور فشائے خون خطرناک حد تک بلند ہو گئے تھے، مطلب بلڈ پریشر۔ اصل میں بھابھی آپ کو ہی اتنی فکر تھی کہ میں کن لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہوں، میں نے سوچا کہ ان کو ہی ساتھ لے آتا ہوں تاکہ آپ کی تسلی ہو جائے کہ اچھی کمپنی ہے میری، کوئی ایسے ویسے لوگ نہیں ہیں۔ اب ان کے کھانے کا کیا ہوگا؟ بھابھی کی سوئی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ مہمان اپنا رزق ساتھ لے کر آتے ہیں بھابھی۔ عادل نے فلسفہ غلط جگہ جھاڑ دیا۔ اچھا تو کہو اپنے مہمان سے کہ ذرا نکال لیں اپنا رزق اور جو ساتھ لے کر آئے ہیں۔ وہ بیچارے مہمان، ان کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ جیسے بھی ممکن ہو یہاں سے بس بھاگ کر چلے جائیں۔ میں بازار سے کچھ کھانے وغیرہ کا انتظام کرتا ہوں۔ نہال بھائی کی شرمندہ سی آواز بغیر کسی رکاوٹ کے ان کے کانوں تک پہنچی۔ کوئی ضرورت نہیں ہے بازار سے کھانا وانا لانے کی۔ بھابھی کی پاٹدار آواز نے در و دیوار ہلا دیے۔ کچھ امید سی بندھی تھی کہ گھر سے ہی کھانے کا بندوبست ہو جائے گا۔ میں چائے بنا دیتی ہوں، پلا کر ان ویلے نکموں کو رخصت کرو۔ غضب خدا کا، ایسے پرائے گھر میں منہ اٹھا کر آ گئے۔ کوئی لحاظ ہوتا ہے، کوئی طریقہ ہوتا ہے، اور منہ اٹھا کر آنے والوں کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی تھی۔ بھابھی جائیں گے تو یہ لوگ میرے ہی ساتھ، ایسا کریں میرے حصے کا کھانا دے دیں، ہم سب مل جل کر کھا لیں گے۔ عادل کی آواز واقعی لطف اٹھاتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، یا انہیں ایسا لگ رہا تھا۔ ارے تو ان کو شرم نہ آئے گی تمہارے حصے کا کھانا چٹ کرتے ہوئے؟ بھابھی کی آواز میں ایسا غصہ تھا جیسے وہ کھانا چٹ ہی کر گئے ہوں۔ آپ اس کی فکر نہ کریں، ایک سے بڑھ کر ایک بے شرم ہے ہم پانچوں۔ عادل نے بھابھی کی تسلی کرائی۔ قصہ مختصر، آخرکار عادل ایک ڈونگا مرغی کا شوربے والا سالن بھابھی سے حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ بھائی بھابھی سے نظریں بچا کر 10-12 روٹیاں تندور سے لے آئے۔ میٹھے میں بغیر چینی سویوں کا زردہ تھا جو ایک ایک نوالا سب کے حصے میں آ گیا۔ یہ تھا وہ ٹھیک ٹھاک اہتمام جو بھابھی نے عادل کی آمد کی خوشی میں کیا تھا۔ بعد میں بطور عیاشی ان کو ایک ایک پیالی چائے پیش کی گئی۔ یار چائے اتنی ہی بد ذائقہ ہے جتنی تیرے ہاتھ کی ہوتی ہے، احسن نے عادل کے کان میں سرگوشی کی۔ بھابھی سے ہی ٹریننگ لے کر گیا ہوں، عادل نے جوابی سرگوشی کی۔ کھانا کھاتے ہی وہ واپسی کے لیے پر تول رہے تھے، جب عادل نے محب اللہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ یار مولوی ظرف بڑا رکھنا یار،
दूसरों के गलत रवैयों को नज़रअंदाज करना ही असली जिहाद है। जो कुछ आज यहाँ हुआ है वो भूल जाना। ये कहकर दाईं आंख दबाई और ये पहली बार था कि मुहिबुल्लाह ने उसे मुक्का दिखाया। सच है, कुछ तकलीफ़ का अंदाज़ा आप उसको उस वक्त तक नहीं हो सकता जब तक आप उनका सामना खुद नहीं करते। आदिल ने बाहर निकलते हुए एक अलविदाई नज़र अपने घर पर डाली। उम्मीद थी कि आज के बाद भाभी को इसकी फ़िक्र कभी नहीं सताएगी। अगर कभी याद आ भी गई तो अपने यार दिलदार तो साथ है ही ना। वो सब वापसी के लिए कदम बढ़ा चुके थे जब आदिल उनके हम कदम हुआ। वो जो यार थे, दिलदार थे, एक दूसरे के साथ थे। घर में दाखिल होते ही अनस और हैदर का इस्तकबाल बिरयानी की इश्तहा अंगेज़ खुशबू ने किया। आदिल चूल्हे के पास बैठा बिरयानी को गालबन फाइनल टच दे रहा था। वाव, ज़बरदस्त! ये इस कदर दिल लुभाने वाली खुशबू हमारे घर से आ रही है, यकीन नहीं आ रहा मुझे। अनस ने बड़ी बेसाख्ता अंदाज में अपने जज्बात का इजहार किया। आ रही थी का क्या मतलब है? अब क्या हिस्सासियत मर गई है या नाक ने काम करना छोड़ दिया है? आदिल ने कड़े तेवरों से अनस को घूरते हुए कहा। अनस उसकी बात पर गड़बड़ा गया। नहीं, वो असल में जैसे हम लोग गली में दाखिल हुए, चावलों की सौंधी सौंधी महक ने हमारा दिल खुश कर दिया, तो बेख्तियार ही दिल से दुआ निकली कि या अल्लाह इन चावलों को हमारा भी नसीब बना दे। ये अब इल्म नहीं था कि हमारे ही नसीब में बने हैं। अनस ने जल्दी से वजाहत पेश की। अच्छा, तो ये बात थी। आदिल ने सर को हिलाया, गोया वजाहत कबूल कर ली। आदिल से सलाम दुआ के बाद वो अंदर आए तो अहसन को सलाद काटते पाया। भाई, ये इतना एहतमाम किस खुशी में हो रहा है? हैदर ने एक खीरा उठाकर मुंह में रखते हुए पूछा। मैं तो जब घर आया था जनाब इज़्ज़त माब आदिल साहब को बिरयानी की तैयारी में मशगूल पाया। पूछने पर महज इतना बताया कि ये इनकी तरफ से एक सरप्राइज़ पार्टी है। अब सरप्राइज़ है, किस खुशी में वो बाद में बताएंगे। अहसन ने कंधे उचकाते हुए मालूमात बहम पहुंचाई। मौलवी किधर है? हैदर को मुहिबुल्लाह का ख्याल आया। दही लेने गया है रायते के लिए। रायते के बगैर मौलवी के हलक से बिरयानी नहीं उतरती। अहसन ने सलाद काटते हुए जवाब दिया। इतनी देर में मुहिबुल्लाह दही लेकर आ गया। मुझे दे, मैं रायता बनाता हूँ। अनस ने उसके हाथ से दही ले लिया। लीजिए हैदर भाई, आप हम सब को निकाल कर दें, आखिर आप हम सब में सबसे सीनियर हैं। आदिल ने बिरयानी का देगचा हैदर के सामने रखते हुए अदब से कहा। इतनी इज्जत? हैदर का मुंह खुला का खुला रह गया हैरत के मारे। आदिल की आंखों में झांका। आदिल ने आंखें पटपटाकर इस्बात में सर हिलाया। ये तूने सीनियर किस हिसाब से कहा है हैदर को? एहसन को एक ही बात काबिल गिरफ्त नज़र आई। निकाहशुदा होने के हिसाब से। आदिल ने अपनी बात की वजाहत की। ओह अच्छा, हैदर ने सर हिलाया। प्लेटों में सबको बिरयानी देने के बाद हैदर ने अपनी प्लेट में बिरयानी निकाल ली। पहला चमचा मुंह में रखा। वाह भाई वाह, क्या जायका है। हैदर ने तौसीफ़ी अंदाज में आदिल को देखा। इतनी शानदार बिरयानी बनानी तूने कहाँ से सीखी? हैदर ने एक और चमचा मुंह में रखा। यहाँ से। हैदर ने एक तरफ पड़े बिरयानी मसाले के डब्बे की तरफ इशारा किया। बाकी तमाम लोग खामोशी से बिरयानी के साथ इंसाफ करने में मशगूल हो गए। अब तो बता दे भाई, ये ट्रीट किस खुशी में है? अहसन ने आदिल की तरफ सवालिया नज़रों से देखते हुए पूछा। असल में ना, मुझे तरस आ गया था। आदिल ने बिरयानी का निवाला हलक से उतारते हुए जवाब दिया। तुझे हम पर ऐसा तरस आया कि बिरयानी की दावत कर डाली? हैदर ने हैरान होकर पूछा। ओहो, एक तो तुम लोग पूरी बात सुनते ही नहीं हो। तुम लोगों पर तरस नहीं आया है। ये जो नुक्कड़ पर चिकन शॉप है ना, आदिल ने हाथ से इशारा किया, वो जिसका पूरे मोहल्ले ने बीमार मुर्गियां बेचने पर बाइकाट कर रखा है। मुहिबुल्लाह ने तस्दीक ज़रूरी समझी। हाँ हाँ, वही। आदिल ने इत्मीनान से कहकर मुँह चलाने लगा। बाकी जो जहाँ था वहीं बुत बनकर, यानी कि बीमार मुर्गी। आदिल ने इत्मीनान से निवाला हलक से उतारा, फिर बात मुकम्मल करना शुरू की। बेचारा बहुत उदास और दुखी बैठा था। मुझे देखा तो दिल का बोझ हल्का करने लगा। कहता है भाई, माफ़ तो खुदा भी कर देता है। पता नहीं हमारे मोहल्ले वाले इतने पत्थर दिल क्यों हैं। मैंने कब की तौबा की है, अब सेहतमंद और तंदुरुस्त मुर्गियां लाकर रखी हैं, लोग फिर भी नहीं खरीद रहे हैं। बस भाइयों, मुझे उस गरीब पर बहुत तरस आया।
साथ ही तुम गरीबों की शक्लें नज़रों के सामने नाचने लगी। तो झट से मैंने चिकन खरीदा और फट से बिरयानी का प्रोग्राम तरतीब दे दिया। आदिल ने सुकून से कहते हुए उन सब का सुकून दरहम बरहम कर दिया। तूने हमें बीमार मुर्गी की बिरयानी खिलाई? हैदर जारहाना तेवर से उसकी तरफ बढ़ा। नहीं यार, मुर्गी बिल्कुल सेहतमंद थी, उसने मेरे सामने ही ज़ुबा की थी, आदिल कहते हुए हैदर से ज़रा परे खिसका। और फिर उस चिकन वाले ने तौबा भी तो कर ली थी। वैसे अगर तुम लोग चाहो तो मत खाओ, मैं कल ऑफिस लेकर चला जाऊंगा, मेरे कोलिग्स खुशी खुशी खा लेंगे। अब क्या फ़ायदा, अब जो होना था वो होकर रहेगा, अनस कहते हुए अपनी प्लेट पर झुक गया। उसकी देखी बाकी सब ने भी अपना खाना वहीं से शुरू किया जहां से छोड़ा था। हाय बेचारे भूखे, आदिल अफसोस का इजहार किया। किसी ने उसकी तरफ कोई रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया। एक इत्तला और भी देनी है, आदिल ने सस्पेंस फैलाने की कोशिश की, फिर मतलूबा रिस्पॉन्स न पाया तो मज़ीद गोया हुआ। आखिरकार मेरी कंपनी वाले एक ऐसा घर ढूंढने में कामयाब हो गए हैं जिसके मालिक के मकान को हम छड़े किराएदारों पर कोई एतराज़ नहीं है। शुक्र है मेहनत ठिकाने लगी, अहसन ने बाआवाज़ बुलंद शुक्र अदा किया। क्या कंपनी वालों की? आदिल ने हैरत से इस्तफसार किया। नहीं मेरी, इतनी मेहनत से सलाद बनाया था, शुक्र है खा लिया गया। उसने हाथ से सलाद की खाली प्लेट की तरफ इशारा किया, वरना मेहनत ज़ाय हो जाती। हमारे पेटुओं से कभी कुछ बचा है? देखो बीमार मुर्गी तक को नहीं बख्शा। हैदर ने टुकड़ा लगाया। मुर्गी हरगिज़ बीमार नहीं थी, आदिल सख्त बुरा मानकर बोला। तेरी क्या कोई जज्बाती वाबस्तगी थी मुर्गी के साथ जो उसकी सेहतमंदी को हर सूरत मनवाना चाहता है? काफ़ी देर खामोश बैठा मुहिबुल्लाह बोला। जी मरहुमा मेरी हमदर्द और गमगुसार थी, कदम कदम पर मेरी रहनुमाई करती थी, आदिल ने जलकर बोला। ये आप लोग मुर्गी ही के बारे में बात कर रहे हैं ना? अनस ने तस्दीक चाही। यार देखभाल कर पैसे खर्च करके मुर्गी खरीद कर लाया था जो तुम सब खा भी चुके हो, और अब तो बख्श दो। उसने हाथ जोड़ दिए। जा बख्श दिया, क्या याद करेगा, अहसन ने कमाल फयाजी का मुजाहरा किया। अच्छा बात सुनो मेरी। आदिल को अचानक कुछ याद आया। नए मकान के मालिक हम सब से मिलना चाहते हैं, कोई एक वक्त तय कर लो, सब साथ चलते हैं। क्या हम सबको जाना होगा? अनस के मुंह से बिला इरादा ही निकल गया। नहीं, आधे चले जाएंगे, बाकियों से वो आकर खुद मिल लेंगे, हैदर ने उसे पेशतर जवाब दिया। अनस बोलकर पछताया। मेरे ख्याल से कल शाम 4 बजे चलते हैं, मुहिबुल्लाह बोला। सब इस पर मुत्तफिक नज़र आए। सफ़ेद कलर के इस बड़े से आहनी गेट के सामने खड़े वो खासी मुतासिर नज़र आ रहे थे। इसको मकान या घर कहना तो बड़ी ज़्यादती होगी। मुहिबुल्लाह जाने किस रौ में कह बैठा। तो फिर क्या कहना चाहिए, होटल या सराय? आदिल ने इंतहाई संजीदगी से दरियाफ्त किया। मज़ीद किसी भी गुफ्तगू से कब्ल गेट खुल गया। 14-15 साल का वो पठान बच्चा उनको अंदर लेकर आ गया। साहब पहले आप लोग घर देखेगा या मोटा मेम साहब से मिलेगा? सवाल पूछकर वो मुंतज़िर नज़रों से उनको देख रहा था। चंद सेकंड के तवक्कुफ़ के बाद मुहिबुल्लाह बोला, पहले घर दिखा दो। ठीक है साहब, आओ। गेट से अंदर आकर बाएं हाथ पर बड़ा और खूबसूरत सा लॉन था। कार पोर्च के साथ ही सीढ़ियाँ ऊपर जा रही थी। ऊपर का हिस्सा 2 पोर्शंस में बटा हुआ था। एक का मेन दरवाज़ा लॉक था। वो लोग उसी सिमत बढ़े जब मुलाजिम बच्चे ने उन्हें आवाज़ दी, साहब ऊपर आ जाओ, इधर आ जाओ। वो हिस्सा मोटा मेम साहब के बच्चे लोग का है। तो कहाँ हैं वो लोग जिनका ये हिस्सा है? अनस ने पूछा। वो तो बाहर होता है, 2 साल में 1-2 बार आता है, 6 माह के वास्ते। उसने इतला बहम पहुंचाई और दूसरे पोर्शन की राह ली। तुम्हारा नाम क्या है? अहसन ने बच्चे से सवाल किया। साहब हम आपको एक शर्त पर नाम बताएगा। हैं? उन्होंने हैरान होकर उसे देखा। नाम भी कोई शर्त पर बताता है? जी साहब, उसने फ़ख्र से अपना सीना फुलाते हुए कहा। हमारा शर्त यह है कि आप हमारा नाम सुनकर हंसेगा नहीं। यहाँ आने वाला हर किराएदार हमारा नाम सुनकर हंसता है। हर किराएदार का क्या मतलब है? आदिल के कान खड़े हो गए। साहब ये इधर आने वाला कोई किराएदार ज़्यादा दिन टिकता नहीं है, कोई 2 माह रहता है, कोई 3 माह। क्यों? हैदर ने परेशानी से दोस्तों की तरफ देखते हुए पूछा। ये तो हमको नहीं पता, इतना अच्छा तो है मोटा मेम साहब, पता नहीं किराएदारों को उनसे क्या मसला होता है, जो भी आता है मेम साहब से लड़के चला जाता है। यार आदिल देखभाल कर घर लेना चाहिए,
یہ نہ ہو کہ 2-3 ماہ بعد ہمیں بھی بھاگنا پڑ جائے۔ حیدر نے عادل کے کان میں سرگوشی کی۔ ہمارے پاس کوئی دوسرا تیسرا آپشن موجود نہیں ہے، عادل نے جوابی سرگوشی کی۔ تب ہی بچہ جوش سے بولا، بولو صاحب، شرط منظور ہے؟ کون سی شرط؟ عادل اور انس نے چونک کر اسے دیکھا۔ باقی سب بھی متوجہ ہوئے۔ وہی صاحب، ہمارا نام سن کر ہنسے گا نہیں آپ لوگ؟ ہاں ہاں، ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہنسے گا۔ بتاؤ تم اپنا نام، محب اللہ نے اسے تسلی کرائی۔ صاحب، ہمارا نام ہے سائیکل خان، اس نے کہہ کر فخریہ نظروں سے ان سب کو دیکھا، یوں جیسے کہہ رہا ہو اب بتاؤ، ہو سکتا ہے کہ کسی کا ایسا نام۔ یار یہ کیسا نام ہے؟ عادل نے حیران ہو کر پوچھا۔ اصل میں نہ صاحب، جس دن ہم پیدا ہوا تھا اس دن ہمارا والد صاحب نے نیا سائیکل خریدا تھا، بس اس نے ہمارا نام ہی سائیکل خان رکھ دیا۔ پھر تو تمہارے بعد ہونے والے بھائی بہنوں کے نام موٹر سائیکل خان، گاڑی خان، ٹرک خان ہونے چاہیے۔ اللہ جانے حسن نے پوچھا تھا یا بتایا تھا؟ نہیں صاحب، ہمارا والد صاحب ہمارے پیدا ہونے کے 2 سال بعد اللہ کو پیارا ہو گیا، ہمارا اور کوئی بھائی نہیں ہے۔ بچہ برا مانے بغیر بولا۔ محب اللہ نے اس کی بات پر افسوس سے سر ہلایا۔ گھر بہت خوبصورت تھا، 3 بیڈ روم، ٹی وی لاؤنج، 2 باتھ روم، بہت خوبصورت اور اسٹائلش کچن، لیکن کوئی چیز ان کو مسلسل کھٹک رہی تھی، غالباً کرایہ داروں کے 2-3 ماہ سے زیادہ نہ ٹکنے والی بات۔ سائیکل خان اب باہر جا چکا تھا، وہ پانچوں دائرے کی صورت میں کھڑے غور و خوض فرما رہے تھے۔ پھر کیا خیال ہے مولوی؟ عادل نے بال اس کی کوٹ میں لڑکائی۔ یار، بابا جی کو تو ہم نوٹس دے بیٹھے ہیں، اس لیے وہ گھر تو خالی کرنا ہی پڑے گا۔ موٹا میم سے مل لیتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کیا صورتحال بنتی ہے۔ چلو ٹھیک ہے، پھر آؤ۔ وہ سب آگے پیچھے باہر نکلے۔ اب اس وقت وہ اس وسیع و عریض انتہائی شاندار لانج کم ڈرائنگ روم میں مونا میم کا انتظار کر رہے تھے۔ تبھی ان لوگوں کو ٹک ٹک کی آواز سنائی دی۔ سب سے پہلے عادل مڑا۔ ایک انتہائی اسمارٹ اور خوبصورت متناسب سراپے والی اسٹائلش سی خاتون اپنے لمبے گھنے کالے بالوں کو جھٹکتی ان کے قریب چلی آ رہی تھی۔ لانگ کوٹ کے ساتھ بلو جینس اور ہائی ہیل پہنے وہ خاتون ان سب سے تعارف کروا رہی تھی اپنا۔ ٹک ٹک ٹک، ہیل کی آواز قریب اور قریب ہوتی جا رہی تھی۔ اس قدر حسین مکان کی مالکہ سے کوئی کیوں لڑ جھگڑ کر چلا جاتا ہے؟ خواب ایک چھناکے سے ٹوٹا تھا اور اس کے چھناکے کی گونج کہیں عادل کے اندر ہی ختم ہو گئی تھی۔ آواز تک نہ آئی باہر۔ ہائے، کس قدر ظالم ہوتے ہیں یہ خیالات، اور کتنی تلخ ہوتی ہے یہ حقیقت۔ مطلب کہ یہ صرف تصور میں سوچ رہے تھے۔ حسن نے ٹہوکا مارنے پر وہ خیالات کی دنیا سے وہ باہر واپس آیا۔ مونا میم، اس نام سے جو وہ خیالی پیکر اس نے تراشا تھا، وہ حقیقت والی مونا میم کو دیکھ کر ایسا چور چور ہوا کہ آہ تک نہ نکلی بیچارے عادل کی۔ وہ جو ہیل کی ٹک ٹک اس کی سماعتوں پر دستک دے رہی تھی، وہ اصل میں مونا میم کی ہولڈنگ اسٹک کی آواز تھی۔ برف کے جیسے سفید بالوں والی کوئی 75 سے 80 برس کے درمیان کی عمر والی مونا میم اسٹک کے سہارے کھڑی ان سب کا اپنی نگاہوں سے ایکس رے کر رہی تھی۔ وہ بھاری تن و توش کی حامل ایک چاق و چوبند بزرگ محسوس ہوتی تھی۔ نظر کا چشمہ آنکھوں پر جمائے وہ باری باری ہر ایک کے سامنے آ کر اس کے نام اور خاندان کی تفصیل پوچھ رہی تھی۔ عادل کا نمبر سب سے آخر میں آیا۔ وہ تو خیالوں ہی خیالوں میں جانے کہاں پہنچا ہوا تھا، جو نہ مونا میم کے گھورنے کا اثر لیا، نہ ان سب کے باری باری کھنکھارنے کا۔ آخر مجبوراً حسن کو ٹہوکا دینا پڑا۔ عادل کا نام اور یہ تفصیل سن کر بیچارے کے والدین حیات نہیں ہیں، ٹھنڈی سانس بھر کر محض اتنا ہی کہا، ہاں، بن ماں باپ کے بچوں کی ایسی ہی حالت ہو جاتی ہے۔ کیسی حالت؟ عادل کچھ چونکا۔ ایسی ہی جیسی تمہاری ہو رہی ہے، کچھ غائب دماغی سی۔ عادل نے اس تبصرے کے بعد خود کو چاق و چوبند ثابت کرنے کی بھرپور کوشش کی۔ اچھا، تو تم لوگ میری باتیں دھیان سے سن لو۔ اول تو چھٹی کے دن دیر سے اٹھنا مجھے سخت ناپسند ہے، تو آپ اٹھ جائیں جلدی، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ عادل نے احسن کے کان میں منہ جوڑ کر کہا۔ اتوار کو زیادہ سے زیادہ 8 بجے تک سونے کی اجازت ہوگی تم لوگوں کو۔ ہم لوگوں کو؟ بے آواز چیخیں اندر ہی اندر دم توڑ گئیں۔ رات 10 بجے کے بعد کسی صورت گیٹ نہیں کھلے گا۔ میوزک بالکل بھی برداشت نہیں ہے۔
صرف خبریں دیکھنے اور سننے کی اجازت ہوگی۔ کوئی واحد قسم کا ڈرامہ یا فلم دیکھنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بجلی اور گیس کے میٹر مشترک ہیں، لہٰذا بہت احتیاط سے بجلی اور گیس کا استعمال کرنا ہوگا۔ سردیوں میں ہیٹر اور گرمیوں میں اے سی کا استعمال بالکل نہیں کرو گے۔ شکر ہے یہ دونوں چیزیں ہمارے پاس ہیں ہی نہیں۔ انس نے حیدر کے کان میں سرگوشی کی۔ تم لوگوں کو کسی نے محفل کے آداب نہیں سکھا ہے کیا؟ خسر پسر لگا رکھی ہے تم لوگوں نے۔ محفل کہاں ہے؟ یہ تو کلاس روم محسوس ہو رہا ہے۔ عادل بس منہ ہی منہ میں بدبدا کر رہ گیا۔ شام کی چائے تم لوگ میرے ساتھ پیو گے روز۔ شام کے وقت مجھے اکیلے میں بہت وحشت ہوتی ہے۔ ویری گڈ، خالی چائے یا ساتھ میں؟ ابھی عادل اتنا ہی سوچ پایا تھا کہ مونا میم کی آواز پھر اسے حال میں لے آئی۔ ہاں، چائے تم میں سے جو بھی بنائے نہایت عمدہ ہونی چاہیے۔ یعنی کہ ہم بنائیں گے وہ بھی عمدہ؟ پانی فالتو خرچ نہیں کرو گے، پانی کا بل تم بھرو گے۔ لائن کی صفائی ستھرائی تم لوگوں کے ذمے ہوگی۔ اگر تم میں سے کسی کا کوئی رشتہ دار آنا ہو تو اس کی پیشگی اطلاع مجھے دو گے۔ شکر ہے ہمارے رشتہ دار ہمیں منہ ہی نہیں لگاتے۔ عادل پھر سوچ کر رہ گیا۔ سانس ہم مرضی سے لے سکتے ہیں یا اس سے پہلے بھی آپ کی اجازت لینا ہوگی؟ آخر ہمت کر کے عادل نے بول ہی دیا۔ پہلی مرتبہ مونا میم کے بزرگ چہرے پر مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ تم ینگ بوائے، انہوں نے عادل کی طرف اشارہ کیا، بہت زیادہ شریر لگتے ہو تم۔ لگتا ہے تمہارے ساتھ بہت اچھا وقت گزرے گا۔ پھر فائنل کر لیں؟ انہوں نے جواب طلب نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ وہ سب بس ایک دوسرے کو دیکھ کر رہ گئے، گویا زبان بے زبانی سے کہہ رہے ہوں کریں یا نہ کریں۔ بس اتنی تھی یہ کہانی۔ پلیز چینل کو سبسکرائب کریے، کہانی سنیے، لائک کریے اگر پسند آئے تو، اور پھر کمنٹس بھی لکھیے، اپنے پیارے پیارے کمنٹس، چھوٹے چھوٹے کمنٹس کچھ تو لکھیے، اور شیئر بھی کریے اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خوب خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔